السلام علیکم جی، ابھی بس شہر اور یہاں پہ یہ ٹینکی پیپل آر ہیئر ٹو ویٹ سم بڑی، اور آج گوشت 540 روپے کلو ہے، کل جب میں لے گیا تھی تو 580 روپے کلو سے، مذاق ہے یار، ایسے بہت مذاق ہے نا. یہ ایک بندہ تین بندوں کو لے کے جا رہا ہے بائک پہ، ایک بندے نے ریڑھی لائی ہے، فری دسترخوان تھے پاندے روٹی، تو شیرو محل. اور ابھی میں سبزی والے کے پاس جا رہا ہوں، سبزی بائی کرنی ہے. یہ چکن والا چکن بیچ رہا ہے، موبائل ریپیئرنگ سینٹر بھی یہاں پہ ہے. اور اب ہم سبزی والے سے سبزی لے لیتے ہیں.